नाज़रीन, बलूचिस्तान रकबे के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। 45% टोटल रकबे के लिहाज से यह पाकिस्तान का तकरीबन आधा हिस्सा बनता है, जो कि 3,47,190 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया के साथ जर्मनी और नॉर्वे जैसे मुल्कों से भी बड़ा है। लेकिन यह पाकिस्तान का सबसे कम आबादी वाला इलाका है। इसकी कुल आबादी 1,20,00,000 के करीब है, यानी यहाँ हर एक स्क्वायर किलोमीटर पर तकरीबन 35 लोग रहते हैं। यह सूबा कुदरती वसाइल से भरा पड़ा है, यानी माला माल है, जिसके अंदर कॉपर, गोल्ड और कुदरती गैस की भरमार है। खासतौर पर रेकोडिक के इलाके के अंदर 5.9 बिलियन टन मेटल, 41.5 मिलियन ऑन्स ऑफ गोल्ड और 25.4 मिलियन टन कॉपर के जखायर सिर्फ इस एक इलाके के अंदर मौजूद हैं। यहाँ पर सुई के मकाम से निकलने वाली गैस पूरे पाकिस्तान के 45% हिस्से को गैस फराहम करती है, और इसीलिए दुनिया के बाकी कुदरती वसाइल से माला माल मुल्कों की तरह यहाँ पर भी हालात अक्सर खराब ही रहते हैं। बलूचिस्तान की सरजमीन की अरेबियन सी के साथ मौजूदगी और ग्वादर पोर्ट, जो कि सी पैक का हिस्सा है, दुनिया की सबसे बेहतरीन लोकेशन वाली पोर्ट है, जो कि तिजारत के लिए इंतहाई अहमियत की हामिल है। मुस्तकबिल में 400 मिलियन टन कार्गो के साथ एशिया, मिडल ईस्ट और साउथ एशिया की सबसे बड़ी पोर्ट बनने जा रही है। बलूचिस्तान का 770 किलोमीटर का एरिया अरेबियन सी के साथ जुड़ा हुआ है, और समंदर के साथ जुड़ी हुई इसकी खूबसूरती इंतहाई अहमियत की हामिल है, जिसके अंदर कई खूबसूरत तरीन आइलैंड शामिल हैं। मिसाल के तौर पर अस्तोला आइलैंड, जो कि 6.7 किलोमीटर लंबा और 2.3 किलोमीटर चौड़ा है। इसके अलावा झरना आइलैंड, जो सिंध बलूचिस्तान के बॉर्डर पर मौजूद कराची से सिर्फ 5 किलोमीटर दूर है। इसके अंदर स्कूबा ड्राइविंग और वाटर स्पोर्ट्स के लिए इंतहाई खूबसूरत तरीन जगह है। इसके अलावा बलूचिस्तान के पहाड़ी सिलसिले करथार, मकरान रेंज और कोहे तफ्तान, जो कि सी लेवल से 4042 मीटर ऊपर मौजूद हैं। ये पहाड़ों की खूबसूरती हो या फिर सहरा की खूबसूरती, जिनमें कई सहराओं में से एक खूबसूरत तरीन सहरा का नाम करान डेजर्ट है। इस सहरा के अंदर भी कॉपर, गोल्ड और दूसरे बहुत सारे मिनरल्स मौजूद हैं। 1998 के अंदर पाकिस्तान ने अपने एटमी धमाकों की टेस्टिंग का दूसरा मरहला भी इसी सहरा के अंदर धमाका करके मुकम्मल किया था। अपनी यूनिक लोकेशन की वजह से इस सहरा को पाकिस्तानी आर्मी मिलिट्री ट्रेनिंग के लिए इस्तेमाल करती है। बलूचिस्तान में बलोच, पश्तून, बरोइस और हजारा कबीले सदियों से आबाद हैं। अंगूर, अनार और सेब के अलावा यह सूबा 2,25,000 टन तो सिर्फ खजूरें पैदा करता है। बलूचिस्तान में जहां पर सिबी और तुर्बत के अंदर 50 डिग्री की गर्मी पड़ती है, तो वहीं पर इस सूबे के अंदर नॉर्थ के पहाड़ी इलाकों के अंदर -10 तक टेम्परेचर चला जाता है। बलूचिस्तान की तारीख बहुत पुरानी है, जो तकरीबन 7000 कबल मसीह की है, जो आज महरगढ़ के नाम से मौजूद है। इन शॉर्ट तारीखी, नस्ली, रिसोर्सेज, खूबसूरती और कल्चर के हिसाब से ये सूबा इंतहाई अहम है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि यहाँ पर खाना जंगी, एहसास महरूमी, नस्ली तासुब, जो कि खत्म होने का नाम नहीं लेता, आखिर इसके पीछे वजह क्या है? क्या वजह है कि डेवलपमेंट, तालीम और गवर्नेंस के नाम पर आज भी ये लोग बाकी पाकिस्तान से कई दहाइयां पीछे हैं, और दिन ब दिन बलूचिस्तान के हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। जबरी गुमशुदगियां हो रही हैं, बगावत हो रही है, नस्ल परस्ती के नाम पर कई लोगों को कत्ल भी किया जा रहा है। मीडिया इनको सीधा सीधा गद्दार कहकर अपनी बात तक रखने का मौका नहीं देता। इसी रिएक्शन की वजह से हम देखते हैं कि फ्री बलूचिस्तान की तहरीक तेज हो चुकी है। आज ये लोग असलहा उठाकर फ्री बलूचिस्तान की डिमांड कर रहे हैं, लेकिन ईवानों के अंदर बैठे लोग आज भी इस महरूमी को खत्म करने की बजाय इसे ताकत के जोर पर कुचलना चाहते हैं। अपने मसलों पर आवाज उठाने वाले लोगों को चंद नामालूम लोग उठा कर ले जाते हैं, और इनके घर वाले बाकी उम्र इनकी खबर या फिर इनकी लाश के मुंतजिर रहते हैं। फोर्सेस के मुताबिक इस इलाके के अंदर अपने हकूक के नाम पर रेजिस्टेंस हो रही है, और इसीलिए ऐसे लोगों को उठाना और मारना भी पड़ता है। लेकिन यहाँ पर सबसे अहम सवाल यह है कि ये रेजिस्टेंस दरअसल हो क्यों रही है, इसकी बुनियादी वजह क्या है? देखें, बलूचिस्तान के ये मसाइल सिर्फ कुछ दिन पहले पैदा नहीं हुए, बल्कि इनके पीछे एहसास महरूमी की एक मुकम्मल तारीख और लंबे टाइम के इख्तलाफात हैं, जिनको समझने से पहले आपको बलूचिस्तान और पाकिस्तान से इसके इल्हाक की तारीख को समझना होगा। तकसीम से पहले बलूचिस्तान कई प्रिंसली स्टेट के अंदर तकसीम था, जिसके अंदर सबसे अहम और मशहूर रियासत कल्लात थी। पाकिस्तान में शमूलियत से पहले इस इलाके का नाम कल्लात था, जो कि इंतहाई अमीर रियासत थी। कायदे आजम ने 1945 और 48 के अंदर जब इस इलाके का विजिट किया तो इनका शानदार इस्तकबाल किया गया, और यहाँ के बलोच लोगों ने दिल खोलकर जिनाह का साथ दिया, क्योंकि ये समझते थे कि कायदे आजम मुसलमानों के लिए एक नेक मकसद और उनकी एक अलग मुस्लिम रियासत की कोशिश कर रहे हैं।
لہٰذا ان کا ہر صورت ساتھ دینا انتہائی ضروری ہے۔ نواب کلات نے 1945 کے جناح کے دورے کے دوران جو کہ انہوں نے اپنی بہن فاطمہ جناح کے ساتھ کیا تھا، جناح کو جیمز کے اندر تول دیا اور فاطمہ جناح کو ایک قیمتی نیکلس تحفے میں دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے کا ساتھ دینے اور ایک دوسرے کے ساتھ ہر طرح کا تعاون کرنے کے وعدے کیے۔ 1947 کے اندر جب تمام ریاستوں کو برٹش راج سے آزاد کر دیا گیا تو یوں ریاست کلات بھی آزاد ہو گئی۔ 220 دن تک آزاد رہنے کے بعد 1947 کے اندر یہ پاکستان سے الحاق کرتی ہے اور اس شرط پر کہ یہ آزاد ریاست کے طور پر پاکستان کا حصہ ہوگی، مگر اپنے تمام تر انتظامات کو خود چلائے گی، بالکل ایسے ہی جیسے ریاست کشمیر اور حیدرآباد نے اپنا سٹیٹس قائم رکھا۔ آزادی کے بعد جب پاکستان کے پاس کرنسی نوٹ چھاپنے کے لیے گولڈ ریزرو تک موجود نہیں تھے تو قائد اعظم کلات پہنچے اور نواب کلات سے مدد مانگی۔ نواب کلات نے اس وقت کے اندر 1360 کلو گرام کا سونا پاکستان کو دیا تھا۔ 1947 میں نواب کلات کراچی وزٹ کے لیے آتے ہیں تو بلوچ کمیونٹی ان کا استقبال کرتی ہے، مگر کوئی بھی سفارتی عملہ یا پھر سرکاری لوگ ان کو ریسیو تک کرنے نہیں آتے۔ اس کے بعد نواب کلات انسیکیور ہو کر فارملی طور پر پاکستان کا حصہ بننے سے انکار کر دیتے ہیں اور ساتھ ساتھ برٹش فوج سے آرمی اور سپورٹ مانگتے ہیں جو کہ ان کو نہیں ملتی۔ آزاد بلوچستان کی تحریک کا آغاز 1948 کے اندر ہی خان کلات کے بھائی پرنس کریم کی سربراہی کے اندر شروع ہو گیا تھا، جس کے جواب کے اندر 26 مارچ 1948 کو پاکستانی آرمی بلوچ کوسٹل ایریاز پسنی، جیوانی اور تربت کے اندر داخل ہو کر بلوچستان پر قبضہ کر لیتی ہے۔ بلوچ کمیونٹی کے مطابق مجبوراً خانہ جنگی کو روکنے کے لیے نواب کلات نے پاکستان سے الحاق کا معاہدہ کر لیا، مگر انہوں نے کبھی بھی اس کو دل سے تسلیم نہیں کیا۔ اس وقت کے اندر گوادر عمان کے پاس تھا جبکہ بلوچستان کی باقی ریاستیں آزاد تھیں۔ اب معاملہ یہ ہے کہ کلات کے لوگوں کے مطابق انہوں نے اس معاہدے کو کبھی قبول نہیں کیا اور یہ زبردستی فورسفلی کروایا گیا تھا، جبکہ پاکستان کے مطابق یہ باقی تمام پرنسلی اسٹیٹ کی طرح ایک معاہدہ تھا جسے نواب کلات نے خود اپنی مرضی سے سائن کیا۔ ان کو اس معاہدے کے لیے نہ کبھی پریشرائز کیا گیا اور نہ ہی دھمکایا گیا۔ 1948 کے اندر خان کلات کے بھائی پرنس کریم کی سربراہی کے اندر ہونے والی اس بغاوت کے اندر ان کے ساتھ 700 کے قریب لوگ موجود تھے جو کہ اس تحریک کے اندر مارے گئے۔ اس کے بعد 1958 کے بعد نواب کلات کو بغاوت اور سازش کے الزام کے اندر اریسٹ کیا گیا تو نواب نروز خان اور ان کے ساتھیوں نے بغاوت شروع کر دی اور یہ ناراض ہو کر پہاڑوں پر چلے گئے۔ پھر جنرل ایوب خان نے ان سے وعدہ کیا کہ اگر یہ واپس آ جائیں تو ان کی ڈیمانڈ کو سنا جائے گا اور ان کو پورا بھی کیا جائے گا، لیکن ایسا ہرگز کچھ بھی نہیں ہوا۔ نروز خان اور ان کے ساتھیوں کی واپسی کے بعد ان پر باقاعدہ غداری کے الزام لگا کر مقدمات چلائے گئے، ان کو قید کے اندر ڈالا گیا اور ان کو قانونی طور پر سزائیں دی گئیں۔ 1962 کے اندر نواب شیر محمد مری نے ایک نئی تحریک کا آغاز کیا جسے براری موومنٹ کا نام دیا گیا۔ یہ بھی 7 سے 8 سال تک چلتی رہی اور اس کے بعد ختم ہو گئی۔ 1971 کے اندر پاکستان سے مشرقی پاکستان یعنی بنگلہ دیش الگ ہو گیا تو 1971 کے اندر نئی حکومت کے آنے کے بعد یہ امید پیدا ہوئی کہ شاید اب حکومت کچھ بہتری کی طرف جائے گی اور اب بلوچستان کے لوگوں کی محرومی آخر کار دور ہوگی، لیکن ہم نے دیکھا کہ ایسا کچھ نہیں ہوا۔ ایک بہت بڑا فیصلہ کرنے اور محرومیوں کو دور کرنے کے لیے ان کے مطابق ان کو اختیارات نہیں دیے جا رہے تھے۔ ذوالفقار علی بھٹو کے دور کے اندر بلوچستان کے اندر ایک ملٹری آپریشن کا آغاز کیا گیا جس کے اندر دونوں طرف ہزاروں لوگوں کی جانوں کے ساتھ ساتھ بلوچستان کے اندر جبری گمشدگیوں کا آغاز ہوا اور پھر پرویز مشرف کے آنے کے بعد یہاں پر حالات دوبارہ سے خراب ہونا شروع ہو گئے۔ 2005 کے بعد یہ حالات شدت اختیار کرتے چلے گئے۔ پاکستانی فورسز سے انہی اختلافات کی وجہ سے نواب اکبر خان بگٹی ریاست سے تمام تعلقات ختم کر کے پہاڑوں پر چلے جاتے ہیں۔ پرویز مشرف ان پر بمباری کرواتے ہیں جس کی وجہ سے یہ اپنے ساتھیوں سمیت وہاں پر مارے جاتے ہیں اور اس کے بعد 30 دھماکے BLA تنظیم کی طرف سے کیے جاتے ہیں جو کہ آج تک جاری ہیں۔ اور نواب اکبر خان بگٹی کے مرنے کے بعد یہ نفرت مزید بڑھ گئی، یعنی کہ ہر 10 سے 15 سال کے بعد نام بدل کر ایسی تحریکیں بلوچستان کے اندر شروع ہو جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے گھروں پر چیک پوسٹیں بنا کر ان کو ان کے اپنے گھروں کے اندر ہی غیر محفوظ کر دیا گیا ہے اور ان لوگوں کو نسل در نسل جبری گمشدگیوں کی صورت میں اٹھایا جا رہا ہے جن کی تعداد اب تک 8000 کے قریب پہنچ چکی ہے۔ لیکن اس کا حل صرف اور صرف عام کنفلکٹ کی بجائے پولیٹیکلی طور پر ممکن ہے جس میں بلوچستان کے اندر ایک سٹیبل حکومت قائم کی جائے جو کہ یہاں کے لوگوں کے ووٹ سے آئے اور یہ منتخب حکومت جو کہ یہاں کے لوگوں کو ریپرزینٹ کرتی ہو مل بیٹھ کر بیچ کا کوئی راستہ نکالے، ورنہ دنیا کی تاریخ کے اندر کبھی بھی کسی قوم کو محروم رکھ کر اور طاقت کے زور پر کچل کر ان پر حکومت نہیں کی جا سکی۔ ان لوگوں کو جیسے ہی موقع ملتا ہے یہ پھر سے سر اٹھانا شروع کر دیتے ہیں،
لہٰذا بلوچستان کے شارٹ ٹرم حل کی بجائے لانگ ٹرم حل کی ضرورت ہے۔ ان کی آواز کو سنا جائے اور ان کے مسائل کو حل کیا جائے، ان کی محرومیوں کو دور کیا جائے تاکہ دشمن اس کا فائدہ نہ اٹھا سکے۔ آپ لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خاص خیال رکھیں۔